بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه وبارك وسلم. الحمد لله كل مركزي مجلس اهل سنت وجماعت کے زیر اہتمام آٹھ روزہ جلسہ افضلیت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آج ساتواں جلسہ مسجد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نور کالونی شاستری گراؤنڈ میں منعقد ہے. اس جلسے کی صدارت سراج تکن آفتاب الہتاب حضرت علامہ مولانا سید شجاعت علی سراج قادری قبلہ مقدس ضلع العالی فرما رہے ہیں. مرحبت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. ایک مرتبہ باوجود بلند درود شریف کا نذرانہ پیش کریں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم. محمد مصطفیٰ کا جانشین صدیق اکبر ہے. محمد مصطفیٰ کا جانشین صدیق اکبر ہے. محمد مصطفیٰ کا جانشین صدیق اکبر ہے. بجز پیغمبروں کے سب سے اعلیٰ سب سے برتر ہے. بجز پیغمبروں کے سب سے اعلیٰ سب سے برتر ہے. امام المسلمین اور پیشوا مرد و زن صدیق. امام المسلمین اور پیشوا مرد و زن صدیق. امامت اور کی باطل جہاں صدیق اکبر ہے. محمد مصطفیٰ پر جب وحی آتی تو سنتے تھے. یہ کتنا مرتبہ صدیق کا آلہ ہے برتر ہے. کتنا مرتبہ صدیق کا آلہ ہے برتر ہے. اگر ایمان صدیق اور ایمان جہاں تولے. اگر ایمان اور ایمان جہاں تولے تو غالب سب پہ ہو صدیق کا ایمان اکبر ہے. محمد مصطفیٰ کا جانشین صدیق اکبر ہے. نہیں پی میں کبھی صدیق نے
اسلام سے پہلے یہ کیسی فطرت اعلیٰ ہے اور تابائے مظہر ہے محمد مصطفیٰ کا جانشی صدیق اکبر ہے نبی داماد والے شان میں صدیق اکبر کے نبی داماد والے شان ہے صدیق اکبر کے سالے عشق صدیقی کا اس میں راز مضمر ہے اگر منکر ہو کوئی فضل سے صدیق اکبر کے اگر منکر ہو کوئی فضل سے صدیق اکبر کے مہد مفتری مارو گئے فرمان حیدر ہے مہد مفتری مارو گائے فرمان حیدر ہے تاریخ خادری اور نقش بندی اور شوتاری تاریخ قادری اور نقش بندی اور شوتاری مداری کا بھی اعلیٰ رہنما ہے اور رہبر ہے پس مردن ملی ہے جائے آغوش محمد میں بنا اس خاک سے جس خاک سے جس میں پیمبر ہے مختار سماعت فرمائے حضور بحر العلوم شمس المفسرین علامہ محمد عبد القدیر صدیقی حسرت علیہ رحمۃ الرضوان فرماتے ہیں علی اے مرتضیٰ کے خول پر حسرت کا ہے ایمان علی اے مرتضیٰ کے خول پر حسرت کا ہے ایمان محمد مصطفیٰ کا جانشین صدیق اکبر ہے محمد مصطفیٰ کا جانشین صدیق اکبر ہے بجز پیغمبروں کے سب سے اعلیٰ سب سے برتر ہے امام مسجد حاضر جناب علی مرتضیٰ آفتاب اختیار کی کوشش فرمائے شکریہ